السلام علیکم دوستو، یہ کبوتری ابھی پکڑی ہے، اس کے آئی کا شو کر لیں۔ یہ اس کے پار بہت شاندار، آخری تینوں پار ایک جیسے ہیں۔ یہ جامنی کلر لگا ہوا ہے اس کو، ادھر سبز کلر لگا ہوا ہے۔ یہ اس کی دم، یہ اس کے پنجے ہیں، یہ میرے نالے کتنے ماری ہے، ناخن بہت اچھے ہیں اس کے، نالے کتنے ماری ہے۔ یہ یہ اس کا کلر دیکھ لیں، جس بھائی کی ہے، یہ استاد ہیں، جس بھائی کی ہے وہ لے سکتا ہے۔ نمبر آپ کو بتا 0345